वेलकम बैक नाजरीन। अच्छा जी, जो ये फन की दुनिया है ना, इसमें जो सबसे पहले जो एंटरटेनमेंट की फॉर्म थी वो थी किस्सा गोई, दास्तान गोई। अब दास्तान गोई कैसे हुआ करती थी कि पुराने अदवार में जब इंसान गारों में रहता था या वहां रहता था जहां के जैसे घर बने हुए हमारे वो नहीं थे, विल्डरनेस में इंसान दरियाओं के पास रहता था, तो हुआ ये करता था कि कोई एक आदमी जो बूढ़ा होता था, जाहिर है उसके पास एक तजर्बा होता था, एक एक्सपीरियंस होता था, तो अपने तजर्बात जो है वो बच्चों को मुंतकिल किया करता था, बात करके, गुफ्तगू करके, जो भी उस दौर की गुफ्तगू थी। लेकिन ज्यादातर सिविलाइजेशन जो थी वो दरियाओं के पास होती थी, तो दरिया के पास जब आप बात करते थे ना तो दरिया का अपना एक शोर भी होता है, बेशक, तो ऊंची आवाज में बात करते थे। तो हर कोई इस काबिल नहीं था कि बहुत ऊंची आवाज में बात कर सके, बात सुना सके आपको, जी, स्टोरी टेलिंग कर सके। तो चंद एक लोग होते थे जिनके पास ये महारत होती थी। जो किस्सा गोई ये राइटर की खुद क्रिएशन होती थी या कोई रियलिस्टिक चीजें भी इसमें शामिल? बहुत खूबसूरत यार गोगे, एक तो आपके लिए क्लैप होनी चाहिए, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। ये ज्यादातर क्रिएशन होती थी, वो क्यों? वो कोई झूठ नहीं बोल रहे होते थे। क्रिएशन इसलिए होती थी कि अब एक किस्सा जो आज रात को सुनाया जाएगा, उस किस्से में बच्चों को हिकायात भी देनी है, नसीहतें भी करनी है, जुबान भी सिखानी है, लड़ना भी बताना है, तो वो सब चीजें जमा कर दी जाती थी एक में, ताकि एक क्लास हो जाए, पता भी ना चले कि हमारी ये क्लास हो रही है और वो सुनाया भी जाए। अब ये जो दास्तान गोई थी, ये आहिस्ता आहिस्ता ट्रेवल करती करती पूरी दुनिया में फैली। तो आपने दास्ताने अमीर हमजा, अरब में चले जाएं तो अल्फ लैला, आपको याद है, 1000 रातें जो है वो चलती रही और बड़ी बड़ी लंबी दास्तानें। ऐनक वाला जिन। फिर पंजाब में वारें होती थी, हाँ जी, वारें सुनाई जाती थी, किससे सुनाई जाती? जैसे वारे शाह हीर अब भी पढ़ी जाती है। बिल्कुल, तो किस्सा ही है। वार का जो लफ्ज है ना वो क्या है? वारदात। वारदात की पूरी कहानी जैमल फतेह की वार है एक, यानी कि पहले जो पर्चा भी करता था, हाँ जी वारदात क्या हुई थी, एग्जैक्टली, वो कहानी बताएं, वो किस्सा बताएं क्या हुआ था। तो काफी पुराना जराइम पेशा आदमी। हारून साहब, आजकल जैसे स्टैंड अप कॉमेडियंस स्टैंड अप का अपना एक सेट करते हैं, जी। क्या ये उस दौर का स्टैंड अप था? नहीं, ये उस दौर का स्टैंड अप नहीं था एक्चुअली। ये इसमें ना कई असनाफ थी, ये कई टाइप का था। कुछ होते थे रिज्मिया, ये जंग की कहानी है सिर्फ, कुछ होते थे ऐसे ही कॉमेडी के हवाले से, कुछ होते थे ट्रेवलॉग्स। अच्छा, तो पंजाबी में ना वारें होती थी, जैसे आपने हीर वारिस ने जो लिखी है उसके बारे में। जैसे रागी भी आते थे, रागी राग सुनाते थे, उसमें भी दास्तानें होती थी, शाहनामे होते थे। जैसे शाहनामा इस्लाम भी किताब बड़ी शानदार है, तो ये शायरी की सूरत में भी और नसर की सूरत में भी। हमें जो बदर साहब ने ज्वाइन किया है, जी, इसमें हमें सबसे बड़ा फायदा ये हो रहा है कि ये दास्तान गो भी हैं। अच्छा, दास्तान गो, मैं क्या पता नहीं, साढ़े शोली दुआ करना है। तो आज हमने इन्हें तकलीफ दी है, आपको ज्यादा तकलीफ महसूस तो नहीं हुई है? जी नहीं। तो मेरा ख्याल है फिर ज्यादा वक्त जाया किए बगैर इनको फिर कभी बुला ले। हाँ, कल आ जाए सर। हमने आपको देख लिया, आपका गेटअप बहुत अच्छा है, कपड़े बड़े अच्छे, कल आ जाए 7 बजे। अब आपकी तरफ आएंगे और माइक आपके हवाले, जी, एक शानदार सी दास्तान गोई हो जाए। जी ठीक, एक क्लैप कर देंगे। दास्तान गोई की इस महफिल में आपका खैर मकदम है। जैसा कि हारून साहब बता चुके हैं कि पहले दास्तानें बहुत लंबी हुआ करती थी, कई महीनों तक, कई दिनों तक चलती थी। तो पेश खिदमत है आज का किस्सा। ये लखनऊ के शहर की बात है। लखनऊ में एक बहुत बड़ी गुलकारा रहा करती थी, उनका नाम था खानी बेगम। खानी बेगम जितनी हसीन थी उससे कहीं ज्यादा सुरीली भी थी। जब वो गाया करती थी तो एक समा बन जाता था। बड़े बड़े लोग खानी बेगम के आशिकों में से थे। उनमें बड़े बड़े नवाब, रईस और उमरा लोग थे। उनमें से 2 नवाब ऐसे थे जो बाकायदा खानी बेगम से शादी करना चाहते थे। उनमें से एक नवाब साहब का नाम था नवाब बाकर अली और एक नवाब का नाम था नवाब जुम्मन खान। वो दोनों बला के आशिक थे खानी बेगम से। जब भी मिलने आते खानी बेगम से कहते कि खानी बेगम हम आपसे शादी करना चाहते हैं, आपको अपने घर की जीनत बनाना चाहते हैं। लेकिन खानी बेगम बड़ी चालाक औरत थी। उन्होंने दोनों नवाबों से वायदा कर रखा था, मगर शादी का करने का इरादा उनका किसी से भी नहीं था।
اب دونوں نواب اسی داؤ میں تھے کہ خانی بیگم مجھ سے شادی کریں گی، مجھ سے شادی کریں گی، لیکن خانی بیگم نے کسی سے باقاعدہ وعدہ نہیں کیا ہوا تھا. 7 دن گزرتے گئے، لیکن پھر ایک دن ایسا واقعہ پیش آیا جس نے پورے لکھنؤ کو ہلا کر رکھ دیا کہ رات کے اندھیرے میں سوتے ہوئے کسی نے خانی بیگم کا قتل کر دیا. پورے لکھنؤ میں کوہرام مچ گیا، خانی بیگم کا خون ہو گیا، خانی بیگم کا خون ہو گیا. داروغہ آئے، تفتیش ہوئی، مگر ان کا کیس یہ کہہ کر بند کر دیا گیا کہ خانی بیگم کے کسی ناکام عاشق کی یہ واردات ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے اس نے اپنے عشق سے مجبور ہو کر خانی بیگم کو قتل کر دیا ہو. ایک طرف تو یہ ہوا، مگر دوسری طرف وہ جو دونوں نواب تھے ان کی تو مانو جیسے دنیا ہی اجڑ گئی. دونوں نواب پریشان کہ خانی بیگم نے ان سے شادی کا وعدہ کیا ہوا تھا، دونوں نے ان کو اپنے دل میں بسا رکھا تھا، مگر اب خانی بیگم اس دنیا میں نہیں تھی. ان میں جو نواب جمر خان تھے وہ ذرا تھوڑے سخت مزاج آدمی تھے، وہ جلدی ہی اس واقعے کو بھول گئے. مگر نواب باقر علی خان جو تھے وہ ذرا نازک مزاج آدمی تھے، انہوں نے اس بات کو اپنے دل پر لے لیا. ہر وقت روتے رہتے، اپنی حویلی سے باہر نہیں نکلتے، کپڑے مائلے ہو گئے، داڑھی بڑھ گئی، کہیں نہ آتے نہ جاتے نہ کسی سے ملتے، ہر وقت خانی کی یاد میں روتے رہتے. تو کافی عرصے کے بعد ان کے ایک دوست ان سے ملنے کے لیے آئے. جب نواب صاحب کی یہ حالت دیکھی تو بہت پریشان ہوئے، کہنے لگے کیا ہوا نواب صاحب؟ تو نواب صاحب نے ساری کہانی کہہ ڈالی کہ ایسے ایسے ہم جن سے محبت کرتے تھے وہ اس دنیا میں نہیں رہی، بس اس کے غم میں ہماری یہ حالت ہو گئی ہے. تو ان کے دوست ان سے کہنے لگے نواب صاحب چھوڑیے، کیسی باتیں کرتے ہیں، کسی ایک کے جانے سے دنیا تھوڑی ختم ہو جاتی ہے. آپ میرے ہمراہ چلیے، شہر کا چکر لگا کر آتے ہیں، تھوڑا ہوا خوری ہو جائے گی، تھوڑا طبیعت سنبھل جائے گی. نواب صاحب نہیں مانے، بڑی منتیں کی، دوستی کا واسطہ دیا. خیر نواب صاحب مان گئے، نواب صاحب کو اٹھایا، کپڑے تبدیل کیے تو ان کو ساتھ تیار کر کے لکھنؤ کے بازار کی طرف نکل پڑے. اب جی وہ ان کے دوست لکھنؤ کے بازار میں نواب صاحب کو لے کر پھر رہے ہیں. اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جو شہر کے نان بائی اور جو خان سامہ اور وہ جو کھانا پکانے والے لوگ ہوا کرتے تھے، باورچی لوگ، وہ ہر روز نوابوں کے لیے کچھ نئی ڈش ایجاد کیا کرتے تھے، کچھ نیا کھانا بنایا کرتے تھے. تو وہ ان کے دوست نواب صاحب کو لے کر ایک شاہی نان بائی کے ہاں لے کر گئے. تو جا کر بیٹھے تو اس نان بائی سے کہا کہ لاؤ میاں اگر کچھ بنایا ہے تو پیش کرو. تو اس نان بائی نے آج ہی پہلے دن ہی کچھ کھانے کے لیے کچھ نیا بنایا تھا. تو اس نان بائی نے ایک پلیٹ میں ایک روٹی نما چیز لا کر نواب صاحب کے سامنے رکھی. نواب صاحب یہ سوچ رہے تھے شاید کچھ مرغ مسلم ہوگا، کوئی شاہی بریانی ہوگی، مگر یہ روٹی نما چیز تھی جو اس سے پہلے نواب صاحب نے نہیں دیکھی تھی. خیر صاحب وہ نان بائی وہ روٹی رکھ کے چلا گیا. تو نواب صاحب نے بڑی بے دلی سے اس روٹی میں سے ایک لقمہ توڑا اور اپنے منہ میں رکھا. مگر جیسے ہی نواب صاحب نے وہ روٹی کا لقمہ اپنے منہ میں رکھا تو ایسا لگا جیسے مانو منہ میں ذائقوں کی بہار آ گئی ہو. ان کو بہت اچھا لگا. دوسرا لقمہ توڑا، پھر کھایا، تیسرا کھایا، ان کو بہت اچھا لگا. تو کہنے لگے بھئی یہ پکوان کس کا ہے، کس نے بنایا ہے یہ؟ اب اس وہ نان بھائی جو تھا وہ ڈرتا ہوا کہیں چھپ گیا کہ کہیں نواب صاحب کو میرے یہ بنایا ہوا پکوان اگر پسند نہیں آیا تو میرا تو سر قلم ہو جائے گا. اس کو ڈھونڈا، لایا کہ چلو تمہیں نواب صاحب بلا رہے ہیں. صاحب وہ نواب صاحب کے سامنے آیا تو نواب صاحب نے اس سے پوچھا کہ بھئی یہ پکوان، یہ روٹی تم نے بنائی ہے؟ اس نے کہا جی حضور یہ گستاخی میں نے کی ہے. بھائی بہت لذیذ بنائی ہے تم نے. اچھا یہ بتاؤ تم نے اس روٹی کا یہ جو پکوان بنایا ہے اس کا نام کیا رکھا ہے؟ تو وہ نان بھائی کہنے لگا حضور یہ آج میں نے پہلے دن بنائی ہے. تو ویسے بھی بنانے والے سے کھانے والے کا جو حق ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، تو آپ نے کھا لی ہے، نام بھی آپ ہی رکھ دیجئے. نواب صاحب کچھ دیر تک سوچتے رہے، پھر تھوڑی دیر کے بعد بولے، کہنے لگے دیکھو میاں ہم جن سے محبت کرتے تھے ان کا نام خانی تھا اور ہمارا نام باقر ہے، کیوں نہ اس پکوان کا نام باقر خانی رکھ دیا جائے. بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ. آج پورے ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، جہاں جہاں بھی ہمارے ایشین لوگ بستے ہیں وہ اس باقر خانی کو کھاتے ہیں تو نواب باقر علی خان اور خانی بیگم کا نام ایک ساتھ لیتے ہیں. یہی ان کی محبت کی نشانی ہے. ارے بہت خوب، بہت اعلیٰ. آج کے لیے اتنا ہی. اگلی بار ایک نئے قصے کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے آداب عرض. ارے واہ واہ، بہت اعلیٰ. ناظرین یہ تھا آج کا شو. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ شو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.